अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ताकतवर मुकम्मल तौर पे होश खो बैठे हैं, हुकूमत पागल हो चुकी है। एक बात मुसलसल मैं अपनी वीडियोस में कहता आ रहा हूँ कि सिस्टम अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। पूरा सिस्टम इमरान खान से हार चुका है। अब इस सिस्टम के पास कुछ नहीं बचा हुआ। या इस सिस्टम को लपेट दिया जाए या ये हुकूमत घर जाए या फिर इस हुकूमत को सियासी शहीद बनने का मौका मिले। लिहाजा वही हुआ जिसकी उम्मीद की जा रही थी। इमरान खान पर आर्टिकल 6 लगाने का फैसला कर लिया गया है, पीटीआई पर पाबंदी का फैसला कर लिया गया है, जबकि ओवरसीज पाकिस्तानियों के खिलाफ कार्रवाई का भी फैसला हो चुका है। पाकिस्तान के अंदर मार धाड़, पकड़ दकड़ और सारा कुछ जो एक चल रहा है सिलसिला, उसमें मजीद इजाफा करने का फैसला कर लिया गया है, जबकि सुप्रीम कोर्ट पर धावा बोलने का फैसला हो चुका है। मखसूस नशिस्तें वाले फैसले को चैलेंज करने का भी ऐलान हो चुका है। लिहाजा आज ताकतवरों की जानिब से, एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, हुकूमत की जानिब से बड़े फैसले कर लिए गए हैं। बज़ाहिर ये लगता है कि मुकम्मल तौर पर ये घबरा चुके हैं, अब कोई रास्ता बचा ही नहीं हुआ, तो अब ये सब कुछ करने जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले आज जो पहला ताकतवरों को झटका लग चुका है, सनम जावेद केस की मैंने पिछले व्लॉग में भी बात की थी कि सनम जावेद के खिलाफ जब ना नैब ने मुकदमा बनाया, ना एफआईए ने बनाया, इस्लामाबाद की पुलिस ने भी हाथ खड़े कर दिए, तो उसके बाद बलूचिस्तान के एक मुकदमे में उनको नामजद किया गया। कहा गया कि थाना बिजली रोड बलूचिस्तान में 9 मई का एक मुकदमा दर्ज है, जहां पे एक शहरी कत्ल भी हुआ था। वहां पे कुछ नामालूम लोगों को नामजद किया गया था मुकदमे में। वैसे तो सनम जावेद का उस मुकदमे में नाम नहीं है, लिहाजा सनम जावेद को बलूचिस्तान पुलिस के हवाले किया जाए। उसके लिए हमें राहदारी रिमांड चाहिए और उसके लिए मुरीद अब्बास जज के पास सनम जावेद को पेश किया गया। जबकि इतने में मैंने बताया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रुजू कर लिया गया है। पीटीआई के लोग भी और सनम जावेद के वालिद भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे हुए हैं। आमिर फारूक आज छुट्टी पर थे। सनम जावेद के वालिद जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में गए। बहरहाल जैसे तैसे करके सारा प्रोसेस शुरू हुआ और यह मुकदमा आज ही की डेट में अर्जेंटली फिक्स हो गया था जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के सामने। एक तरफ प्रोसिक्यूटर अदनान दलाइल दे रहे हैं उधर जज मुरीद अब्बास के सामने कि क्यों सनम जावेद को बलूचिस्तान पुलिस के हवाले करना जरूरी है, जबकि इतने में इधर से जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का फैसला आ चुका है कि खबरदार, आप इस सनम जावेद को इस्लामाबाद से बाहर नहीं ले जा सकते। 5 बजे से पहले पहले सनम जावेद खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया जाए। लिहाजा वो जो कल से कोशिश हो रही थी और पूरा सिस्टम इस बात से डरा बैठा था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहीं कोई एक्शन ना ले ले, वही हो चुका है और अब किसी के हाथ कुछ नहीं आने जा रहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सरप्राइज आ चुका है। फिर अता तारण ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने कहा कि हम आरिफ अलवी, उस वक़्त के सदर, उस वक़्त के वज़ीर आज़म इमरान खान और उस वक़्त के डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 लगाने जा रहे हैं, क्योंकि इन्होंने असम्बली तोड़ी थी। हमने तारीख को दुरुस्त करना है, हमने आइन तोड़ने वालों को सजा देनी है। बंदा इस डिंटोनिक बांदर से पूछे कि सबसे बड़े आइन तोड़ने वाले तो ये खुद हैं, जिन्होंने पंजाब के अंदर इलेक्शन नहीं होने दिया, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद नहीं इलेक्शन होने दिया, केपीके के अंदर इलेक्शन नहीं होने दिया, विफाक के अंदर इलेक्शन नहीं होने दिया गया। जो जुल्म सितम किया गया, लोगों को जिस तरह से तशद्दुद का निशाना बनाया गया, कत्लो गारत हुई, इस मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट ने आइन तोड़ा, इस मुल्क की अदलिया ने आइन तोड़ा, इस मुल्क के सियासतदानों ने, हुकूमत ने आइन तोड़ा। इस मुल्क का जो तमाशा बनाया गया, तो क्लासिक केस तो ये हैं आर्टिकल 6 के। इलेक्शन कमीशन है जिसने इलेक्शन के ऊपर इतना बड़ा भंड मारा और 15-16 सीटें जीतने वालों को वजीर आजम बना दिया और हुकूमत दे दी। लिहाजा फांसी के तख्ते पर लटकाए जाने के तो ये हकदार हैं। बहरहाल ये जो एक होता है ना कि आप घबरा जाते हैं, आपके पास कुछ होता नहीं है। मैंने कहा ना कि ये सिस्टम खत्म हो चुका है, सिस्टम अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। इसलिए तो चाबी वाले खिलौनों को इस्लामाबाद लाया गया कि आए, आपका हलाल धरना है, आप आकर धरना दें, कोई पकड़ दकड़ नहीं होगी, कोई कुछ नहीं होगा। उनकी सहूलतकारी की गई, वो बैठे हुए हैं और इस वक्त अदलिया को प्रेशराइज करने के लिए ये सारा कुछ हो रहा है। अब इसके अलावा पीटीआई पर पाबंदी
کا سوال یہ بنتا ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ناقابل تردید شواہد ہمارے پاس 9 مئی کے حوالے سے موجود ہیں، وہ تو عدالتوں سے اڑ چکے ہیں۔ 9 مئی کے بے شمار مقدمات تو چھوٹی عدالتوں سے ہی اڑ چکے ہیں، وہ تو نہیں ٹک سکے جو ناقابل تردید شواہد تھے آپ کے۔ کیا ان ناقابل تردید شواہد کی بنیاد پر سپریم کورٹ آف پاکستان پی ٹی آئی پر پابندی لگا دے گی؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ یہ ساری گھبراہٹ ہے کہ پی ٹی آئی اسمبلی کے اندر واپس آ رہی ہے، پی ٹی آئی کے ایم این ایز آ رہے ہیں، اکثریت کے ساتھ آ رہے ہیں، تو کسی طرح ان کا رستہ روکا جائے۔ اب سپریم کورٹ تو ایسا نہیں کرے گی۔ جب سپریم کورٹ سے ایسا ان کے حق میں فیصلہ نہیں آئے گا پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کا، تو پھر وہ ایک محاذ کھلے گا کہ دیکھیں عدلیہ عمران خان کی فین ہے، ججز کو عمران خان پر کرش ہے، ججز کی بیگمات کو عمران خان پر کرش ہے، لہٰذا بیگمات جیت گئیں۔ تو ایک آپ کے پاس کمپین آ جائے گی کہ آپ کسی طرح سے دبا سکیں۔ ادروائز 9 مئی میں ہے کیا؟ اگر اتنے بڑے شواہد ہوتے تو آج تک پتہ نہیں کتنی سزائے موت ہو چکی ہوتی اس ملک کے اندر۔ تو وہ چھوٹی عدالتوں کے اندر مقدمات نہیں ٹک سکے، اور پھر جو کہہ رہے ہیں کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے ہم چیلنج کرنے جا رہے ہیں، تو چیلنج کر کے دیکھ لیں۔ یعنی اتنا بڑا فیصلہ 13 جس میں سے 8 نے سیٹوں کی حمایت کی اور 13 میں سے 11 نے کہا کہ پی ٹی آئی کو سیٹیں ملنی چاہیے، جس میں قاضی فائز عیسیٰ بھی شامل ہیں۔ اب ریویو آپ فائل کریں گے، ریویو کی کوئی اتنی بڑی حیثیت نہیں ہے۔ چلیں اگر آپ 13 رکنی سے اٹھا کر آپ فل کورٹ دوبارہ بٹھاتے ہیں، تمام ججز بٹھاتے ہیں، تو بھی آپ کو کچھ بھی نہیں ملنے جا رہا، بلکہ اب تو 8 فروری والا الیکشن بھی سپریم کورٹ میں لگنے جا رہا ہے۔ لہٰذا یہ جو گھبرا کر فیصلہ کیا گیا ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں ان کے پاسپورٹ بلاک کیے جائیں، ان کے شناختی کارڈ بلاک کیے جائیں، تو یہ ساری گھبراہٹ ہے۔ میاں نواز شریف نے مری کے اندر بیٹھ کے فیصلے کیے ہیں کہ ہم نے لڑنا ہے، اب ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا، اب ہم نے کشتیاں جلا دینی ہیں۔ اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ والوں کی اب بس ہو چکی ہے، وہ بھی گھبرا کے اپنے پاؤں پر آپ کلہاڑی مارنا چاہتے ہیں، صرف یہ کہ پاکستان انتشار کی طرف جائے، پاکستان ایمرجنسی کی طرف جائے، پاکستان مارشل لا کی طرف جائے۔ صرف اب آخری کوشش یہ ہو رہی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز سوشل میڈیا کے زیر اثر ہیں، اس کے اثر و رسوخ میں ہے، لہٰذا سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ عمران خان کے حق میں فیصلے دیتے ہیں۔ اور کہا گیا عمران خان اب چیئرمین نیب کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، جو عمران خان نے کہا کہ طوائف تو جسم بیچتی ہے، چیئرمین نیب جنرل نذیر بٹ تو اپنا ضمیر ہی بیچ چکا ہے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ آرمی چیف کو کہ میری بیوی نے اسے ہٹانے کی سفارش نہیں کی، اس لیے میری بیوی کے خلاف مقدمات غلط ہیں، لہٰذا اب غصہ اپنی پیک پہ پہنچا ہوا ہے۔ اس لیے میں نے جو کہا کہ یہ جو چابی والے کھلونے اسلام آباد لانگ مارچ لے کر آئے ہیں، جو دھرنا دیا ہوا ہے، یہ ایسے ہی نہیں ہے، بلکہ اگلے آنے والے دنوں میں کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے، لہٰذا معاملات اب اسی طرف جا رہے ہیں۔ مری کے اندر جو اجلاس ہوا وہ ویسے تو کہا گیا کہ ملتوی ہوا ہے محرم الحرام کی وجہ سے، لیکن اب ساجد صدیق جو سینئر صحافی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ خبر ہے کہ مری میں نواز شریف کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں بھی سپریم کورٹ کی مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلے پر کوئی واضح حکمت عملی مرتب نہیں کی جا سکی کہ کون سی لائن اختیار کرنی ہے، کیونکہ پارٹی کے بعد سینئر رہنما عدالت سے پنگا نہ لینے کا مشورہ دے رہے ہیں، اس لیے نواز شریف نے آج پارٹی کے سینئر رہنماؤں کا اجلاس ملتوی کر دیا ہے۔ مگر یہ حقیقت ہے کہ پارٹی میں سب کچھ اچھا نہیں ہے، اور اس صورتحال میں اگر سب خوش ہیں اور مطمئن ہیں تو وہ صرف آصف علی زرداری ہے۔ تو نون لیگ کے اندر بھی ایک انٹرنل پالیٹکس چل رہی ہے کہ ہمیں سکون سے پھونک کے چلنا چاہیے یا پھر ہمیں سلطان راہی بننا چاہیے۔ نواز شریف اس وقت سلطان راہی بننے کے چکر میں ہے، وہ چاہے بڑکے ماریں، گنڈاسے لے کر دوڑیں، تو نواز شریف اس وقت اس موڈ میں لگتا ہے، لیکن اتنا یہ آسان نہیں ہوگا۔ اس سسٹم کی اس وقت موت ہو چکی ہے، سسٹم کو شکست ہو چکی ہے، اس حکومت کو شکست ہو چکی ہے، یہ آخری سانسوں پہ ہے، یہ آخری بڑکے ہیں، یہ آخری کوششیں ہیں جو اس وقت جاری ہیں، اور یہ آنے والے دنوں میں ابھی کھیل مزید دلچسپ ہوگا۔ پھر دوسری جانب آج زرتاج گل کی بھی عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے، اور عمران خان نے کہا کہ جو مخصوص سیٹیں دینی ہیں خواتین کو، تو اس کے حوالے سے زرتاج گل، کمل شوذب اور سماویہ طاہر کو کہا ہے کہ وہ فیصلہ کریں کہ کون کون سی خاتون مخصوص سیٹوں کے لیے ڈیزرو کرتی ہیں اور کون کون سی نہیں ڈیزرو کرتی۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔